झूम
جھوم کے پڑھنا ہوگا, باز بلند پڑھنا ہوگا, دبند انداز میں پڑھنا ہوگا, کیونکہ عقیدہ اعلیٰ حضرت کا گڑا بن رہی ہے, عقیدہ صاف ہوتا ہے. اعلیٰ حضرت نے تو اپنے انداز میں پیش کیا, صحابہ کا عقیدہ بھی یہی تھا. صحابہ کا عقیدہ یہ ہے, وہابیوں کا عقیدہ کچھ اور. سبحان اللہ, اللہ اکبر. یہ وہابیوں کا نہیں صحابیوں کا عقیدہ ہے. تیری نسل پاک میں ہے کر کسی کا نور کا.